अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ज़रा हटके। मैं उज़रात खोड़ो और मेरे साथ हैं वसतुल्लाह खान, और आज हम आपको एक अहम अपडेट देंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस के बारे में। और वो ये है कि बिल आखिर नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र दोनों के मोबाइल फ़ोन्स पुलिस के पास आ गए हैं। ये वही मोबाइल फ़ोन्स हैं जिनकी पिछले 6-7 दिनों से तलाश थी, और इन्हीं को तलाश करने के लिए ज़ाहिर जाफ़र को इजाफी 2 दिन फिजिकल रिमांड मतलब पुलिस रिमांड में भी रखा गया था। मज़ीद डिटेल्स जानते हैं हम डॉन अखबार के क्राइम रिपोर्टर मुनव्वर अजीम साहब से, जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मुनव्वर, ज़रा ये बताएं कि ये मोबाइल फ़ोन्स कब बरामद हुए और कहाँ से? सर, जैसे कि आपको पता है, कल बताया था, कल ज़ाहिर को पेश किया गया था अदालत में। उसका 2 दिन का रिमांड मांगा गया था और जो इन्वेस्टिगेटर्स थे उन्होंने यही बात बताई थी कि हमें इससे रिकवरी करने से मोबाइल भी शामिल हैं। तो जब चांसेस ज़्यादा हैं कि कल जब इसको रात को इंट्रोगेट किया गया है तो इसने पुलिस वालों को मोबाइल्स के बारे में बताया है, और उस इंफॉर्मेशन के ऊपर पुलिस ने कल रात के वक्त कहीं जाके मोबाइल रिकवर किए हैं। मेरी आईओ से बात हुई, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के इस केस से। उन्होंने कहा कि जिस कमरे में कत्ल हुआ था उसके बराबर में एक मुलका कमरा है जिसमें ये अलमारियों से मोबाइल बरामद किए गए हैं, और ज़्यादातर चांसेस ये हैं कि एक्यूज़ ने ही वहाँ पे मोबाइल छुपाए हों और वो स्विच ऑफ थे मोबाइल दोनों। जी सर। ठीक है, और अब जाहिर है कि अब इसकी फोरेंसिक एग्जामिनेशन होगी और हमें पता लगेगा कि कहाँ कॉल गई थी, किसको कॉल गई थी। मुनव्वर, एक और सवाल ये है कि मीडिया पे मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं, मैं चाह रहा था कि अगर आप इनकी तस्दीक करें। ज़ाहिर जाफ़र की कन्फेशन के बारे में, इतराफ़ जुर्म के बारे में, इसके बारे में आप हमें क्या बता सकते हैं? सर, इंट्रोगेशन में जब पुलिस सवाल पूछती है और वो जब रिप्लाई करता है, उसको भी एक तरीके से आप कन्फेशन कह सकते हैं, और ये कन्फेशन ही है एक तरीके का जिसके स्टेटमेंट पे मुल्ज़िम की इत्ला के ऊपर पुलिस ने जाके रिकवरी की है। और उसने पुलिस को ड्यूरिंग इंटरोगेशन ये भी कहा है कि जनाब उसने कन्फेस किया कत्ल करने का, लेकिन वो पुलिस उसकी स्टेटमेंट्स के ऊपर, उनकी कन्फेशन के ऊपर एविडेंस और डिफरेंट और दूसरे किस्म के क्लू तो देख सकती है। दूसरे लोगों को अगर वो कहता है कि ये मेरे जुर्म में मददगार थे, उनको भी पकड़ सकती है, लेकिन ये सारी चीज़ें जो है ना कोर्ट में नहीं मानी जाती हैं। असल कन्फेशन सर, जिसको जहाँ पे थोड़ी सी वो हो रही है कि जनाब के एक होता है CRPC 164 का होता है स्टेटमेंट, जो मजिस्ट्रेट के सामने एक्यूज़ देता है, अपनी मर्ज़ी से देता है। तो वो जो होती है वो आफ्टर इन्वेस्टिगेशन जब सारी कंप्लीट हो जाती है, इंट्रोगेशन जब कंप्लीट हो जाती है, तो पुलिस उसकी मर्ज़ी के ऊपर, एक्यूज़ की मर्ज़ी के ऊपर उसको मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करता है, और मजिस्ट्रेट उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड करता है जो अदालत में काबिल कबूल होती हैं। तो अभी तक वो रिकॉर्ड नहीं हुआ, क्योंकि आईओ से जो मेरी बात हुई, उन्होंने कहा था जो हमारी इन्वेस्टिगेशन और इंट्रोगेशन कंप्लीट हो जाएगी तो हम इसको फिर मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करेंगे। लेकिन उस पर भी उसके ऊपर है कि वो आया स्टेटमेंट देता है CRPC 164 के तहत या नहीं देता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुनव्वर साहब। ज़ाहिर अभी आपसे बात करते रहेंगे। अच्छा, कोर्ट की जहाँ तक बात है तो मैं आपको एक और मज़ीद अपडेट देना चाह रहा हूँ कि ज़ाहिर के जो वालिदैन हैं ज़ाकिर जाफ़र और असमत आदम जी, उनको जेल ट्रांसफ़र कर दिया गया है जुडिशल रिमांड पर, जहाँ वो रहेंगे 9 अगस्त तक। लेकिन 30 जुलाई यानी जुमे के रोज़ उनकी बेल हियरिंग, ज़मानत की हियरिंग भी होगी। अच्छा, यहाँ पर मुझे वाज़ेह करना चाहिए, हालांकि ये एक बहुत ही क्लियर बात है कि अगर ज़मानत मिलती भी है तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि केस ख़त्म हो गया है या कमज़ोर हो गया है या वो बरी हो गए हैं, क्योंकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से अक्सर ये समझा जाता है कि ज़मानत देने का मतलब है कि आपने बंदे को रिलीज़ कर दिया। ऐसा नहीं है। कल ज़ाहिर जाफ़र की भी एक हियरिंग होगी, रिमांड हियरिंग की। ये वही हियरिंग है जो आपको पता है कि 2 दिन पहले उनको 2 दिन इजाफी रिमांड दी थी, जो अब ख़त्म हो रही है। और लेकिन अब लग ऐसा रहा है कि क्योंकि मोबाइल फ़ोन्स बरामद हो गए हैं तो हो सकता है कि मज़ीद रिमांड ना दी जाए और फिर उनको जुडिशल कस्टडी में भेजा जाएगा। एक और बात थी जिसके ऊपर काफ़ी शोर मचा था, कम से कम सोशल मीडिया पर, कुछ मीडिया चैनल्स पर भी शायद इस पर बात हुई है, और वो है ज़ाहिर जाफ़र की नेशनैलिटी। ज़ाहिर जाफ़र के पास US पासपोर्ट है बिल्कुल,
اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب اس کو پروڈیوس بھی کیا جا رہا تھا کورٹ کے سامنے تو وہ کہہ رہا تھا کہ جی میں ایک امریکن نیشنل ہوں. یو ایس ایمبیسی کے جو افسران ہیں ان کی ملاقات ہوئی ظاہر جعفر سے. اس کے اوپر کافی شور مچا کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ کیا یہ ریمنڈ ڈیوس والا حال تو نہیں ہونے والا. ایسا کچھ نہیں ہے. اس کے بعد یو ایس ایمبیسی اسلام آباد کی ایک ٹویٹ آتی ہے جو آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے, اور حالانکہ اس میں ظاہر جعفر کا نام نہیں لیا, ظاہر ہے کہ اس کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی اور ملک میں اگر یو ایس سٹیزن گرفتار ہوتا ہے تو وہ اس ہی ملک کے قوانین کے تحت اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ہم بالکل جا کے ان سے ملتے ہیں, ہم لائرز کی ایک لسٹ بھی انہیں دے سکتے ہیں, لیکن ہم خود ان کی کوئی لیگل اسسٹنٹ مطلب کوئی لیگل مدد نہیں دے سکتے, نہ ہی ہم ان کی ریلیز کی بات کریں گے, نہ ہی ہم کسی عدالتی کارروائی کا حصہ بنیں گے. میری بات ہوئی تھی شاہ خاور صاحب سے جو وکیل ہیں نور مقدم کی فیملی کا, تو انہوں نے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ کچھ مس انفارمیشن پھیل رہی ہے سوشل میڈیا پر, میڈیا پر, تو میں اس کی وضاحت کر لوں. اور وہ یہ ہے کہ آپ نے شاید یہ رپورٹ دیکھی ہو, یقیناً واٹس ایپ پر تو آپ کے پاس آئی ہی ہوگی, کہ جب نور ظاہر جعفر کے گھر پہ ہی تھیں تو ان کی ایک فون کال گئی تھی کسی دوست کو, یا میسج گیا تھا کہ مجھے آپ 7 لاکھ روپے پہنچا دیں. آپ نے کسی گھر والے کو یہ میسج کیا تھا, اور وہ 7 لاکھ نہیں ارینج کر سکا, لیکن وہ 3 لاکھ لے کر ظاہر جعفر کے گھر آیا تھا. یہ خبر بالکل بے بنیاد ہے. ان طرح کی خبروں پر کو پلیز اگر فارورڈ کرنا بھی ہے تو احتیاط سے. اور اسی مس انفارمیشن کو کلیئر کرنے کے لیے نور مقدم کی فیملی اور فرینڈز جو ہیں انہوں نے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ بھی بنایا ہے, اور بہت بہتر ہوگا کہ اگر آپ وہاں سے اپنی انفارمیشن لے لیں. اور اس ٹویٹر اکاؤنٹ کا ہینڈل ہے جسٹس فار نور, یہ آپ کی اسکرین پر بھی چل رہا ہے. اور اس میں جو بھی کورٹ میں کارروائی ہو رہی ہے, جو لیگل ایسپیکٹس ہیں کیس کے, اور جو بھی مس انفارمیشن ہے وہ یہاں پر ٹیکل کی جائے گی. یہاں پر ایک وقفہ لیتے ہیں, اور کیونکہ ہم انصاف کی ہی بات کر رہے ہیں تو بریک کے بعد ایک اور کیس کی بات کرتے ہیں جس نے 5 سال پہلے پورے پاکستان میں تہلکہ مچا دیا تھا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. مئی 2016 کی بات ہے کہ ختیجہ صدیقی صاحبہ اپنی چھوٹی بہن کو ایک لاہور کے اسکول سے پک کرنے گئیں دوپہر کے وقت, اور وہاں پر ایک شخص جس نے اس وقت ایک ہیلمٹ پہنی ہوئی تھی اس پر حملہ کرتے ہیں چھری کے ساتھ. 23 بار ختیجہ صدیقی کو سٹیب کیا جاتا ہے. جب وہ ان کو ہسپتال لے جاتے ہیں تو ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ یہ کسی معجزے سے بچی ہیں, کیونکہ کچھ جو سٹیب وونڈز تھے وہ 2 انچ یا 2 انچ سے زیادہ گہرے بھی تھے. کل 60 سٹچز ان کو لگتے ہیں. ایک ہفتے بعد, کیونکہ ختیجہ صدیقی صاحبہ اس وقت ہسپتال میں تھی, اپنی جان کی بازی لڑ رہی تھی, ایک ہفتے بعد شناخت کی جاتی ہے حملہ ور کو, اور پتہ لگتا ہے کہ یہ شاہ حسین تھے جن کے حملے کے دوران بھی ان کی ہیلمٹ وہاں پر گر کے رک گئی تھی. اس کے بعد وہ گرفتار ہوتے ہیں, اور گرفتاری کے بعد وسعت جی ایک تو یہ سینئر وکیل کے صاحبزادے ہیں, ختیجہ بھی لاء پڑھ رہی تھیں, تو اس دوران یہ حملے والی کارروائی ہوئی ہے, اور پھر انہیں اریسٹ کیا گیا, اور جولائی 2017 میں جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت نے شاہ حسین کو 7 برس قید بامشقت کی سزا سنائی, مختلف دفعات میں جرمانے بھی لگائے. پھر مارچ 2018 میں سیشن عدالت نے اس میں سے 2 سال کم کر دیے, یعنی 7 کو 5 سال کر دیا, اور کچھ دفعات جو ہیں وہ بھی انہوں نے ریموو کر دی. لیکن 3 ماہ بعد جون 2018 میں لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ شواہد بہت کمزور ہیں, لہٰذا شاہ حسین کو ہم بری کرتے ہیں. ظاہر ہے اس پہ شور مچا, قانونی حلقوں میں بھی, سوشل میڈیا پہ بھی, اور سول سوسائٹی نے بھی خاصا شور مچایا. اس کا پھر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا, اور اس از خود نوٹس کی بنیاد پہ جو 5 برس کی سزا تھی وہ بحال ہو گئی. تو اس اعتبار سے شاہ حسین کو 2022 کے شروع تک جیل میں رہنا چاہیے تھا. لیکن 17 جولائی کو, اب سے کوئی 1 ہفتے پہلے یا 10 دن پہلے, سینٹرل جیل لاہور کے سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا جس کے تحت ہمیں پتہ چلا کہ شاہ حسین نے تو اپنی سزا مکمل کر لی ہے.
تو پھر وہ جیل کے صدر دروازے پہ 3 لاکھ روپے جمع کروا کے باہر آ گئے ایک پرامن قانون پسند شہری کے طور پہ. شور مچا ظاہر ہے, سوشل میڈیا 2018 سے زیادہ سٹرونگ تھا تو اور زیادہ شور مچا. تو اس پہ پنجاب کے جو وزیر جیل خانہ جات ہیں فیاض الحسن چوہان, ہم سب کے دوست اور بہت ہی پاپولر آدمی ہیں, انہوں نے 10 دن بعد آج دوپہر کو ایک ویڈیو میں وضاحت کی کہ قسم خدا دی ساڈا کوئی تعلق نہیں ہے گا, جیڑا بھی کیتا ہے حکومت نے نہیں کیتا, اب اس نے کیا. لیکن یہ ویڈیو سن لیجئے, اس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اور کیا نہیں کہہ رہے ہیں. کل سے ٹی وی چینل اور سوشل میڈیا پہ کمپین چل رہی ہے کہ شاہ حسین کو جو ہے وہ 5 سال کی قید ہوئی تھی اور اس کو 3.5 سال میں واپس بھیج دیا گیا, اور اس میں پنجاب حکومت اور آئی جی جیل خانہ جات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے اور میرے حوالے سے کہ ہم نے اس کو جو ہے وقت سے پہلے ریلیز کر دیا. حقیقت یہ ہے کہ اس کو صدر, وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ, آئی جی ہوم سیکرٹری, آئی جی جیل خانہ جات اور سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے جو لیگل ریمیشن دینے کی اتھارٹی ہوتی ہے, ایک لمحے کی اس کو ریمیشن نہیں ملی. اس کو ریمیشن اس نے ٹیکنیکل ریمیشنز لی ہیں, جس میں اس نے جناب ارن ریمیشن لی ہے, اس میں اس نے اینول گڈ کریکٹر ریمیشنز لی ہے, اس میں اس نے جناب خون دینے کی جو وجہ سے ریمیشن ملتی ہے وہ دی ہے, اور مختلف قسم کی مشقتیں برداشت کر کے جو اس نے کوئی تقریباً 15 مہینے اور کوئی 16 مہینے کے راؤنڈ اباؤٹ کی جو ہے وہ ریمیشنز اس نے دی ہیں, جس کی ڈیٹیل میں نے ساری میڈیا پہ ریلیز کر دی ہے. اور وہ قانون اور آئین کے مطابق اس کو اتھارٹی حاصل تھی, اس نے BA کیا, ترجمہ قرآن پاک کیا, اس نے مشقتیں کی, اس نے بلڈ دیا, اور اس طرح کر کے اس نے تقریباً 1.5 سال کی جو ریمیشن دی تھی اس کی بنیاد پر جو آئین اور قانون کے اندر ڈیفائنڈ ہے ریاست پاکستان میں, یہ میری یا وزیر اعلیٰ پنجاب یا وزیر اعظم صاحب کی بنائی ہوئی کوئی قوانین نہیں ہے. تو اس طرح اس کو ریمیشن مل کے وہ باہر آ گیا, یہ ساری حقیقت ہے. اس طرح ان کو ریمیشن ملی ہے, اور مطلب کیا اتنی بڑی بات ہے, اگر آپ نے خون بہایا ہے تو آپ نے خون دیا بھی ہے, یہ چیزیں پھر BA بھی کیا ہے, مختلف طرح کی مشقتیں بھی کی ہیں, تو آپ کیا اس کی آپ جان لیں گے. لیکن شام کو انہی فیاض الحسن چوہان صاحب نے, نیوز وائز ہے ہمارا پروگرام ڈان کا, عارفہ نور صاحبہ کا پروگرام, اس میں انہوں نے جو کہا اس کے بعد تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے, بمشکل صاف ہوئے ہیں. میری ذاتی رائے پوچھیں گے تو اس خبیث کو جو ہے نا کم از کم 20 سال قید بامشقت ہونی چاہیے تھی, اس کو کم از کم 20 سال. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ 24 چھریاں کے وار کریں ایک خاتون کے اوپر, ایک نہتی لڑکی کے اوپر, اور آپ کو 7 سال کی 5 سال کی قید. یہ میں سمجھتا ہوں تمانچہ ہے جو ہے وہ پوری ہماری سوسائٹی اور ہمارے معاشرے کے اوپر تماشا. اب میں اس دبدہ میں ہوں کہ 12 بجے جس نے ویڈیو جاری کی فیاض الحسن چوہان, وہ اصل والے ہیں یا جو ابھی 7 بجے کے پروگرام میں آئے تھے اور یہ آپ نے سنا وہ ہیں؟ آپ ختیجہ صدیقی صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ بالکل, اس میں سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو یہ کامنٹس آئے ہیں اس پہ میرا مجھے لگتا ہے کافی پیٹی کامنٹ تھا, کیونکہ جو میں نے ٹویٹ دیکھی اس میں تھا کہ میڈیا کی غلط کیمپین کا ڈراپ سین. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر میری سیکیورٹی, اگر ایک وکٹم, ایک سروائیور کی سیکیورٹی آپ کے لیے ڈراپ سین ہے, ایز اف میں نے کوئی ایسی بات کر دی ہے جو کہ بہت ہی انہونی تھی, ایسا میں نے غلط جو ہے وہ کر دی ہے. بات یہ ہے کہ میں نے کوئی انہونی بات نہیں کی, میری سیکیورٹی کو واقعی میں رسک ہے, میرے اٹیکر کو آپ نے چھوڑ دیا, مجھے کوئی کسی قسم کا نوٹس نہیں کیا, آپ نے اسٹیٹ نے مجھے انفارم کرنا تک گوارا نہیں سمجھا, بجائے کہ آپ یہ آ کے کہتے کہ ہاں جی ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے, ہمیں تھوڑا ایمپتائز کرنا چاہیے تھا, ہمیں آپ کو اسی وقت نوٹیفائی کرنا چاہیے تھا کہ آپ کی سیکیورٹی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے, ہم اس کو انشور کریں گے. آپ نے تو الٹا جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کافی ڈراپ سین والا سین ہی بنا دیا ٹویٹر پہ, ایز اف لوگ کا غصہ جو تھا بڑا ناجائز تھا. مجھے لگتا ہے لوگوں نے سوال اٹھائے ہیں, میں نے نہیں سوال اٹھائے, لوگوں نے اور سوال اٹھائے ہیں, سوشل میڈیا پہ سوال اٹھے کہ کیا 3.5 سال جو آپ نے کیا وہ کیا لیگلی ریمیشن بنتا تھا. آپ نے اس کو جسٹیفائی بھی کیا اور ریمیشنز دیں, ساری اس کی ڈیٹیلز دیں, ٹھیک ہے, لیکن اگر اسی طرح کا چال چلن آپ دیکھتے ہیں تو چال چلن کیا یہ کیریکٹر سرٹیفکیٹس لڑکیوں کو ملتے ہیں ہمارے معاشرے میں؟ ایسے کوئی سرٹیفکیٹس تو لڑکیوں کو نہیں ملتے, بلکہ ان کو تو بد کرداری دکھایا جاتا ہے. تو اگر اس طرح کے 23 خنجر مارنے والے کو آپ نے
कैरेक्टर सर्टिफिकेट की बुनियाद पे बाहर निकाल दिया तो मेरे ख्याल में बाकी सारे प्रिजनर्स को भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट निकाल के खुलेआम छोड़ देना चाहिए। अच्छा, तो खदीजा मतलब कि आपको इन्फॉर्म भी नहीं किया गया, और मेरा ख्याल है कि शायद ये एक रिक्वायरमेंट भी होती है, जिब्रान नासिर भी हमारे साथ हैं, वो इस पर शायद रोशनी डाल सके, आपको इन्फॉर्म किया गया। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो आपने लाइव थ्रेट की बात की, तो इसी शो में, आरफा नूर के शो में, फयाजुल चौहान साहब ये भी कहते हैं कि जी अगर कोई धमकी मिलती है खुदा ना खास्ता, या कोई आपको प्रेशर मिलता है, तो आप उनसे रब्ता करें और ये इनको फिक्स कर देंगे। ये मैं सिर्फ आपको आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ। इसके साथ साथ जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी फॉर लॉ है मलिका बुखारी साहिबा, उनका भी पीटीआई से ताल्लुक, उनका भी पीटीआई, इनका बिल्कुल पीटीआई की एमएनए हैं और काफ़ी एक्टिव्स हैं इन इश्यूज़ पर। उनका कहना है कि जी ये विक्टिम की जो बुनियादी हकाइक हैं और राइट टू लाइफ है, ये उसके हुकूक हैं, उसकी खिलाफ वर्जी है, और पंजाब हुकूमत को प्रिजन रूल्स पर तरमीम करनी चाहिए, इन पर इनको रिव्यू करना चाहिए। तो जिब्रान नासिर साहब, आप मुझे बताएं कि ये जो मॉडल प्रिजनर है, जिनको प्रिजनर ऑफ द ईयर अवार्ड मिला है, ये जैसे खतीजा कह रही है, क्या ये बाकी केसेस में भी ऐसे ही होता है या ये कोई आउट ऑफ टर्न लग रहा है यहाँ पर? देखिए, पहली बात तो मैं आपसे कर दूं कि जो साहब हैं फयाजुल हसन साहब, वो ताजुब मुझे नहीं है कि वो गलत बयानी कर रहे हैं, और इस बात का भी ताजुब नहीं है कि बहुत ढिठाई और जिसको हम कराची की ज़बान में कहते हैं पक्का मुँह बना के गलत बयानी कर रहे हैं। टेक्निकल रिमिशन यानी कि आप क्वालिफाई करते ही करते हैं, चाहे आपने कुछ भी किया हो, कुरान पाक आपने ख़त्म किया, बीए आपने किया, खून आपने दिया, और अगर आपने प्रिजन में कोई प्रिजन का कानून नहीं तोड़ा, कोई ऑफेंस नहीं किया, तो इस मद में 9 महीने समझ में आते हैं जो इसको रिमिशन दी गई है। मगर जो बाकी कहा जा रहा है 8 महीने 8 दिन, जो ऑर्डिनरी रिमिशन कही जा रही है, दी जा रही है, वो दी जाती है 2 सूरतों के अंदर। या तो इंसान को हर महीने के हिसाब से 2 दिन मिलते हैं, वो 2 दिन मिलते हैं अच्छे बिहेवियर के ऊपर, वो एक सब्जेक्टिव टेस्ट है कि उस बंदे का किरदार कैसा है, उसमें जेल इंटरेस्ट एक सब्जेक्टिव एनालिसिस करती है। और फिर मजीद 3 दिन मिलते हैं कि जितने आपको दिन में हमने टास्क और अहकामात दिए थे, यानी कि जो बामुशक्कत की बात की जा रही है वो, तो ये महीने के 5 दिन बनते हैं। इसको अगर मैं हिसाब दे दूं और तरतीब दे दूं जो टोटल महीने गुजारे हैं शाह हुसैन ने जेल में, तब भी ये मैच जो है ये 8 महीने पे आके नहीं बैठती, यानी कि उससे भी बढ़ चढ़ के किसी और बात पे शाह हुसैन को बोनस मिला है। और वो बोनस तभी मिल सकता है कि जब उसने ना सिर्फ खून दिया हो, ना सिर्फ कुरान शरीफ खत्म किया हो, ना सिर्फ बीए किया हो, ना सिर्फ अच्छे किरदार का हो, ना सिर्फ के सारे डेली टास्क कर रहा हो, मगर उसने कम से कम 4-5 महीने जो है जेल में कोई नौकरी भी की हो। यानी कि अगर कोई वो बार्बर था, लोगों के बाल काट रहा था, या टीचर था, किसी को पढ़ा रहा था, या हॉस्पिटल के अंदर वहां पे वॉलंटियर कर रहा था, या कोई और काम कर रहा था, तो ये क्लैरिफिकेशन जो कह रहे हैं ना हमने दे दी और तफसील दे दी, ये वाकई में नहीं दी है। इसमें डेफिनेटली फेवरेटिज्म नजर आता है। इसमें डेफिनेटली नजर आ रहा है कि अगर इम्तिहान में 100 में से 100 नंबर देने की गुंजाइश थी, तो वो सारे के सारे शाह हुसैन को दे दिए गए हैं। अब इसमें देखने की बात यह कि जो हजारों की तादाद के अंदर हमारे जेलों के अंदर कैदी और सिर्फ पंजाब के अंदर हैं, उनमें से पिछले सिर्फ 1 साल के अंदर फयाज हसन साहब बता दें, चूंकि जेल अथॉरिटी या जेल सुपरिटेंडेंट या वार्डन है वो उनकी मिनिस्ट्री के अंदर ही आता है, वो जुडिशरी में नहीं आता। तो अगर वो कोई डिस्क्रेशन दे रहा, अपना इस्तेमाल करते हुए इनको फैसिलिटी दे रहा था, तो वो हुकूमत या पीटीआई की हुकूमत की फैसिलिटी दे रही थी, उसको यही समझा जाएगा। होम डिपार्टमेंट या जेल डिपार्टमेंट दे रहा था। तो एक तो यहां पे बताया जाए कि पिछले 1 साल में ये जो 100 में से 100 नंबर वाली रिमिशन है, कि जितनी भरपूर आपको अलाउड थी कानून के अंदर सारी दे दी गई, जितने इख्तियारात थे जेल अथॉरिटीज के वो सारे इस्तेमाल कर लिए गए, और उस हद तक के हमें खतीजा से ना इसके आगे कुछ और रिमिशन देते तो इनको कानून कहता है कि खतीजा से परमिशन लेने की जरूरत थी, मगर परमिशन लिए बगैर जितनी रिमिशन दे सके थे दे दी। तो पिछले 1 साल में और कितने कैदियों को दी हैं? कम से कम 10 तो होने चाहिए हजारों में से। या एक शाह हुसैन ही वो इंसान है जिसने 23 बार कोशिश की कि खतीजा को कत्ल कर दे, मगर बच गया। मगर अब प्रिजनर ऑफ द ईयर के अवार्ड के साथ, बेस्ट कैरेक्टर सर्टिफिकेट के साथ उसको आपने दोबारा शहर में छोड़ दिया है। और एक हमारे यहाँ बड़ा लकूना है कानून में कि सेक्सुअल हरासमेंट का कॉन्विक्ट हो, रेप का कॉन्विक्ट हो, अटेम्प्ट टू मर्डर का कॉन्विक्ट हो, यानी कि वो तमाम ऑफेंसेस जिससे एक जिंदा इंसान को मुस्तकिल खतरा है, इंसान उसके मुलजिम के जेल से आने के बाद भी कोई मैकेनिज्म नहीं है कि बता दिया जाता। खतीजा को अपने पर्सनल जानने वालों के थ्रू पता चला कि वो बंदा वापस बाहर आ गया है, उसको नहीं बताया, मीडिया ने बताया कि अपनी सिक्योरिटी होल्ड दैट थॉट जिब्रान, यहाँ वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद ये गुफ्तगू जारी रहेगी।
वेलकम बैक जी। हम बात कर रहे हैं मॉडल प्रिजनर ऑफ द ईयर शाह हुसैन के बारे में, जिसने 5 साल पहले खतीजा सिद्दीकी साहिबा पर कातिलाना हमला किया था। जबरान, आप ब्रेक से पहले आप एक पॉइंट कर रहे थे कि ऑफिशियली इनको नहीं बताया गया, मीडिया के जरिए बताया गया खतीजा सिद्दीकी को, और ये जो रिमिशन दी गई है ये बिल्कुल ही आउट ऑफ टर्न और आपको फेवरेटिज्म लग रही है। जी सर, अनलेस ये एक्सप्लेन कर सकें कि अगर कोई नौकरी हुसैन जो शहजादे साहब हैं, जो कि और आपने लास्ट टाइम पे देखा था कि शाह हुसैन के चेहरे पे कोई रिमोर्स नहीं था। उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दिन हुई, खासतौर पर जब वो लाहौर हाई कोर्ट से इक्वेट हुआ और सुप्रीम कोर्ट के सुओ मोटो से पहले, वो आखिरी वक्त तक सारा का सारा इल्जाम खतीजा पे डाल रहा था और इस पूरे केस को एक कंस्पिरेसी कह रहा था। जीरो रिमोर्स के साथ वो आदमी जेल गया था, मगर बताया जा रहा है कि जेल में कदम रखते ही उससे ज्यादा वक्त का पाबंद, उससे ज्यादा नेक परहेजगार, उससे ज्यादा लोगों की खिदमत करने वाला कोई और प्रिजनर नहीं था। और वाहिद तरीका जो मैंने आपसे कहा कि इतनी रिमिशन मिल सकती है शाह हुसैन को, वो ये शर्त है कि शाह हुसैन कोई नौकरी जेल में कर रहा था। यानी कि जेल में जो रोल्स होते हैं जो कि दिए जाते हैं प्रिजनर्स को, आप टीचर बन सकते हैं, आप कुक बन सकते हैं, आप नाई बन सकते हैं, आप जो बजरी रेती का काम होता है, कंस्ट्रक्शन का, डेवलपमेंट का इंप्रूवमेंट चल रही होती है, उसमें वॉलंटियर कर सकते हैं। तो ऐसी कोई नौकरी की है शाह हुसैन ने, तभी जाके उनको इतनी रिमिशन मिल सकती है। अदरवाइज ये कुछ नहीं है, ये प्योर फेवरेटिज्म है। और अगर वो फेवरेटिज्म एक्सरसाइज हुआ है तो वो गवर्नमेंट के एंड से हुआ है। जेल सुपरिटेंडेंट या जेल वार्डन जो हैं वो हुकूमत से अलहदा नहीं होते। और कानून को अगर इतनी फयाज साहब बात कर रहे हैं कि मैं इस खबीस को 30 साल अंदर रखता, तो भाई आप 30 मिनट पहले ये तो बता देते खतीजा को कि वो जेल से बाहर आने वाला है, और बताओ बेटा तुम्हारी सिक्योरिटी के लिए कोई इंतजाम करने की नहीं करने। खतीजा से अगर आप पूछेंगे तो 10 दिन बाद भी, आज सिर्फ आज के दिन में 3 चक्कर अलग अलग 3 पुलिस अफसरों के इसने लगाए हैं। सिक्योरिटी की अपनी एप्लीकेशन लेके मूव कर रही है। जब तक प्रेस कॉन्फ्रेंस मिल सकती है इन मिनिस्टर हजरात को, तब तक ये बिल्कुल चाको चौबंद है। मगर वही रवैया देखें कि एक दिन में किस तरह से रिएक्ट करते हैं। कभी कहते हैं जी उसको टेक्निकल रिलीफ मिला है, कभी कहते हैं 30 साल तक बाहर ना निकले, उसके खिलाफ गुस्सा दिखाते हैं, और कभी सोशल मीडिया पे कहते हैं ड्रॉप सीन, जो कि बिल्कुल खतीजा ने कहा कि एक औरत की प्रोटेक्शन एक ऐसे इंसान से जो कि अभी भी माशरे के लिए खतरा समझा जा सकता है, जो कि उसको किसी साइकोलॉजिकल बोर्ड ने वेरीफाई नहीं किया कि इसके अंदर जो गुस्सा था, जो भी इमोशनल मेंटल इंस्टेबिलिटी थी, जिसकी वजह से इतने रिपीटेड अटैक्स की खतीजा के ऊपर, क्या ये नॉर्मलाइज हो गया है, या इसको भी जाहिर जाफर की तरह आप एक अच्छा स्टेबल सिटीजन बना के पेश कर देंगे और ये किसी और नूर मुकद्दम के लिए जो है वो एक खतरा बन सकता है। जी, नूर मुकद्दम का आपने जिक्र किया, तो खतीजा आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, एंड सॉरी फॉर द क्वेश्चन। हाल में ही हमने देखा है, अब ये 7 दिन हो गए हैं नूर मुकद्दम के कत्ल को, उससे एक हफ्ता पहले ले लें या उसके एक हफ्ते बाद के ले लें, दर्जनों केसेस हमारे सामने आए हैं। इतनी केसेस हैं कि हम अभी थोड़ी देर पहले ही बात कर रहे थे कि अगर पूरा वीकेंड पे आप 2 लगातार शोज करें तो आप सिर्फ उनका जिक्र ही कर सकेंगे। और ये 90%, इनफैक्ट 99% जो ये जुर्म है, ये क्राइम्स अगेंस्ट विमेन है, ये जेंडर बेस्ड वायलेंस है। जब आप और आप जैसी विक्टिम्स ऑफ वायलेंस इस तरह की स्टोरीज को देखते हैं और फिर आप देखते हैं कि माशरे में किस तरह की बातें होती हैं, किस तरह की कवरेज होती है, क्या गुजरती है? ये वाकई में बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, बिकॉज़ इस चीज़ को समझना बड़ा मुश्किल है मेरे ख्याल में। आज हमने देख भी लिया जिस तरह के रिमार्क्स आए, पहले एक किस्म की जो है वो एपथी नज़र आई मिनिस्टर साहब के रिमार्क से, उसके बाद थोड़ी एम्पथी नज़र आई जो डॉन न्यूज़ का उनका था, थोड़ी सी तसल्ली बख्श था वो कि चले इनको थोड़ा सा तो एहसास है कि हम पे क्या गुजरती है, हम किस कर्ब से गुजरते हैं जब एक अटैकर को रिलीज़ कर दिया जाता है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कन्विक्ट किया, उसकी 5 साल की मिनिमम तरीन सज़ा थी, उसको भी आपने कम कर दिया। लेकिन ये वाकई वेव ऑफ हॉरर आता है ना सिर्फ मेरे पे, बट जितने लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया, जितने लोगों ने ट्विटर पे लिखा है विदाउट इवन मी सेइंग एनीथिंग, लोग इस पे लिख रहे थे। हालांकि मैं जब अपना केस लड़ रही थी व्हेन आई वाज फाइटिंग इनिशियली, तो वो शायद इनिशिएट मेरी तरफ से हुआ था। इस रिलीज के टाइम पे मैंने कुछ नहीं किया, ये जिब्रान नासिर साहब बैठे हुए सिविल राइट्स एक्टिविस्ट, इन सब ने मिल के कुछ किए, और वो भी आई थिंक इट वाज बिकॉज ऑफ द टाइमिंग इतना हॉरिफाइंग था कि अभी नूर मुकद्दम का केस हुआ, साइमा कुरतुलैन, यू नेम इट, एंड एवरी अदर डे एक लड़की इज बिकमिंग अ हैशटैग। तो आपको कितने और हैशटैग्स चाहिए कि आप फाइनली स्टेट वेक्स अप एंड रियलाइजेस कि नहीं भाई हमें विक्टिम सपोर्ट, विक्टिम सेंट्रिक सपोर्ट रखनी है अपनी, हमें ऐसे
کامنٹس نہیں دینے جو میل مسوجنسٹ قسم کے ہوں گے, جو ان کے اگینسٹ جائیں گے, یا جو مردوں کو اتنی اور بڑھاوا دیں گے کہ جی آپ جو مرضی کریں, ہمارے منسٹرز بھی ہیں, ہمارے لوگ بھی ہیں جو آپ کو پروٹیکٹ کریں گے سزاؤں سے. تو میرے خیال میں یہ ایک جو ہے الارمنگ سچویشن ہے, اور اگر یہ بھی ہماری آنکھیں نہیں کھولتا اور ابھی تک ہم اس کو بلائنڈ آئی اور ڈیف ایئر دیتے ہیں, تو پھر وی ڈونٹ ہیو مچ ہوپ. تو اس لیے آئی تھنک وی نیڈ ٹو تھنک کہ ہم کس طرح اس کو آگے لے کر جا سکیں, کس طرح ٹرانسپیرنسی کے ساتھ کام ہوئے. ہمارے صدیوں پرانے ہمارے اسٹیچوٹس ہیں, ان میں چینجز لے کر آئیں, امینڈمنٹس لے کر آئیں. جیل, ابھی ہم نے جیل مینول کی بات کی, رولز کی بات کی, ان کو ریمیشنز والے ایٹ لیسٹ جو ہے ان کو تھوڑا سا تبدیل کریں, تاکہ اس طرح وداؤٹ کمیونیکیشن کس طرح ہوا ہے کچھ سمجھ نہیں آئی. ایک دفعہ بھی کمیونیکیٹ نہیں کیا گیا کسی آفیشیل اتھارٹی کی طرف سے مجھے کہ جی آپ کو. آج کل آپ وکالت کر رہی ہیں؟ بالکل میں وکالت کر رہی ہوں, اور میرا ایوری ڈے کوئی روزانہ باہر نکلنا ہوتا ہے آپ کا. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی موومنٹ تو اچھی خاصی ہے. تو آپ نے آئی جی سے بھی رابطے کی کوشش کی اپنی سیکیورٹی کے سلسلے میں, تو کیا امید ہے؟ آج ڈی آئی جی آپریشن سے ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے حوصلہ افزائی تو کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کی سیکیورٹی کا بندوبست کرتے ہیں. تو اب کل جو ہے, آج میں سی سی پی آفس بھی گئی, ڈی آئی جی آپریشن بھی گئی, کل میں نے ایس پی سیکیورٹی سے جا کے ملنا ہے. تو اب دیکھتے ہیں یہ کب تک جو ہے وہ کرتے ہیں, لیکن امید ہے کریں گے, کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی سوشل میڈیا اپرور کی وجہ سے آرڈر ہوا تھا. اچھا جبران, اب تو شاہ حسین جو ہیں وہ لا کی پریکٹس کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے؟ جی بالکل کر سکتے ہیں, ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے اس حوالے سے, چونکہ وہ اب اپنی کنوکشن بھگت چکے ہیں, مکمل کر چکے ہیں. ان کو جب لائسنس ایشو ہوگا تو یہ ایک بہت بڑا خدشہ ہے, اور یہ ایک ریئل ڈینجر ہے کہ عدالت کے جو چار دیواری ہے اس میں ہو سکتا ہے پاسبل رن ختیجہ اور شاہ حسین کا. اور یہ ختیجہ بھی جانتی ہیں کہ جتنے پاورفل اور انفلوئنشل شاہ حسین کے والد ہیں, وہ کورٹ کا انوائرمنٹ ڈیورنگ ٹرائل بھی ختیجہ کے لیے بہت زیادہ انٹیمیڈیٹنگ تھا, اور شاہ حسین کے لیے بہت زیادہ ریلیکسنگ تھا. تو میرے خیال میں چونکہ یہ اوفینسز اگینسٹ دا باڈی آف اے پرسن ہے, ہمیں رولز لانے کی ضرورت ہے, یا عدالت کو خود یہاں پہ ایک پیش رفت کرنے کی ضرورت ہوگی, یا اگر فیاض صاحب جو 30 سال سزا مانگ رہے ہیں وہ کم سے کم کوئی رولز لے کے آئیں کہ ایک ریسٹریننگ آرڈر کم سے کم ایشو کیا جائے کہ شاہ حسین از ناٹ سپوز ٹو کم ود ان سچ اے پراکسیمیٹی آف ختیجہ, اور اگر وہ آئے یا کوشش کرے تو اس کے اوپر کوئی جرمانہ یا پینلٹی ہو. یہ پروٹیکشن دینے کی ضرورت ہے, ورنہ یہی ریمیشن کا بہانہ لے کے بہت سارے ایسے offenses ہیں. اگر آپ سائبر کرائم میں ہراسمنٹ یا سٹاکنگ دیکھیں گے, اس میں صرف 3 سال سزا ہے, یعنی کہ ریمیشن کے ساتھ تو آپ 1.5 سال میں ہی باہر آ جائیں گے تقریباً. تو اس کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ خطرہ بنتے ہیں. تو اب جب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ویو آ رہی ہے جو کہ ہمیں ڈسکور کروا رہی ہے اور ایکسپلور کروا رہی ہے کہ اتنا ایکسٹینٹ ہے آف وائلنس اگینسٹ ویمن, تو ہمیں اپنے رولز, اپنے قوانین چینج کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ریفلیکٹ بھی کرے. یہ نہ ہو کہ ایک ڈومیسٹک وائلنس کا بل بھی جو ہے, جو صرف اسلام آباد شہر کے لیے آنا ہے, وہ در در کی ٹھوکریں کھاتے رہے, کبھی اسلامک آئیڈیالوجی کے ڈر پہ, کبھی سینٹ کے ڈر پہ, کبھی پارلیمنٹ کے ڈر پہ, کبھی کیبنٹ کے ڈر پہ کہ مجھے پاس کرو اور عورتوں اور بچوں کو تحفظ دو. مطلب موونگ بیونڈ دا ہیش ٹیگز. ایک آخری سوال جبران آپ سے ہی ہے کہ پرزن رولز کی بات ہوئی اور ملکہ بخاری صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ان کو امینڈ کرنے کی ضرورت ہے. یہ تھوڑا سا ایز اے لیمن میں آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں, اب یہ جو سینٹنس ایمیشن ہوا اس کے خلاف کوئی لیگل ایکشن لیا جا سکتا ہے, یا مطلب اس کی کوئی اپیل کی گنجائش ہے, اس طرح کوئی چیز ہوتی ہے, یا اٹ از ڈن؟ دیکھیے ڈیپینڈ کرتا ہے. جو 8 مہینے 8 دن آرڈینری ایمیشن کہا جا رہا ہے, اس کا بریک ڈاؤن دینا ضروری ہے. وہ آرڈینری ریمیشن, جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا, کیا کوئی نوکری کر رہے تھے شاہ حسین, ادروائز وہ کوالیفائی نہیں کرتے, اور اگر وہ نوکری کر رہے تھے تو وہ کوارٹرلی رپورٹس جمع ہوں گی. میرے خیال میں ہمیں نہ دیں, میڈیا کو تو کم سے کم بتائیں. ختیجہ کو تو فیاض صاحب اپنے دفتر میں بلا کے تمام رپورٹس دے سکتے ہیں, ایک انسان کو سیٹسفائی کر سکتے ہیں جس کو خاص طور پہ ڈراپ سین کے لیے ایکیوز کر رہے ہیں, تو یہ دے دیں. اور اگر وہ نہیں کر پاتے تو دس از ڈیفینیٹلی چیلنجیبل ان لا, یہ انلیگل ہے. میں تو یہاں تک کہوں گا کہ یہ مجھے بات سمجھ میں نہیں آئی کہ کس لا کے تحت عرش اور دمن جو پیسے ختیجہ کو ڈیمیجز دینے تھے فار انفلکٹنگ ہارم ٹو ہر باڈی, وہ آپ جیل کے دروازے پہ دے کے چلے گئے. وہ تو آپ کو ٹرائل کورٹ کو جمع کرانے تھے. ختیجہ جیل سے جا کے تھوڑی ریکوری کرے گی ان پیسوں کی, وہ تو ٹرائل کورٹ سے کرے گی. تو مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ جو ٹرائل کورٹ تھا جس نے شاہ حسین کو کنوکٹ کیا تھا, اس کی نالج میں بھی ہے کہ نہیں کہ شاہ حسین صاحب جو ہے وہ جا چکے ہیں جیل سے.
تو دیر از اسٹل گراؤنڈ فار ایلیگیلٹیز وچ کوڈ بی چیلنج ان لا. میرے خیال میں بجائے اس کے کہ ہم ٹرینڈ چلا کے اور انٹرویوز کر کے کرے دیں, فیاض صاحب خود خدیجہ کو بتائیں کہ بریک ڈاؤن کیا ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ جبرائیل, بہت بہت شکریہ خدیجہ صدیقی صاحبہ. میرا خیال ہے کہ یہ تھیم ہی چل رہی ہے کہ کوئی ایک بات کرتا ہے دوسرے کی کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتی اور کام ایسے ہی چلتا رہتا ہے. اسے آزادی کہتے ہیں. ایسے ہی آزادی کہتے ہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں. اس کے بعد جس نے تھپڑ مارا اس نے بھگوان کو گالیاں دی, ظاہر ہے وہ ہم آپ کو نہیں دکھا سکتے. البتہ سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو بہت وائرل چل رہی ہے اس وقت. یہ واقعہ تھر پارکر میں مٹھی کے قریب ہے, ایک چھٹن شاہ کے مزار کے قریب بتایا جاتا ہے, مین روڈ پہ پیش آیا. یہ جو تھپڑ کھانے والے صاحب ہیں یہ تھر کول پروجیکٹ کے ملازم مکیش بھیل ہیں, اور جو تھپڑ مارنے والا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ بھگوان کو گالی دے اور یہ نعرہ لگا, یہ ہیں عبدالسلام داؤد. ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ یہ شور مچنا تھا, مچ گیا, حتیٰ کہ صدر مملکت تک نے بذریعہ ٹویٹر نوٹس لے لیا اور انہوں نے آئی جی سندھ اور سیکریٹری داخلہ سے رپورٹ طلب کر لی, اور انہوں نے کہا یہاں ایسا نہیں چلے گا. ان کی ٹویٹ کا لب لباب کچھ یہ ہے. مٹھی پولیس نے یہ جو بھائی صاحب تھے عبدالسلام داؤد جو اتنے جوشیلے بنے ہوئے تھے, یہ پھر اپنی جگہ ٹکے نہیں, وہ وہاں سے نکل لیے, اور پھر مٹھی پولیس نے کھوس کی بدین سے عبدالسلام داؤد کو حراست میں لیا, اور پھر عبدالسلام کو شاید اس وقت اریسٹ ہونے کے بعد پہلی بار ایسا لگا کہ ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے, کچھ ہوا ہے, گڑبڑ ہوئی ہے. تو پھر پولیس کی تحویل میں انہیں میڈیا کے سامنے پیش کیا گیا, اور میڈیا کے سامنے وہ کیا کہہ رہے ہیں دیکھیے ذرا. ایکسیڈنٹ کی اس طرح ہو گیا تھا, ورنہ میرا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا, نہ ہی کبھی میں نے پہلے کبھی اس طرح کیا ہے. بہرحال میں دوبارہ معافی چاہتا ہوں اس چیز کی, کیونکہ بہرحال ہمارے دین میں اس چیز کی سب سے بڑی بات یہ کہ میرے دین میں اس چیز کی تعلیمات نہیں ہیں, میں کسی کو دکھ تکلیف ہو ایسا کچھ نہیں ہے. میں دوبارہ معافی مانگتا ہوں. جی پہلی دفعہ کیا ہے, پہلی میں نے کبھی ایسا کچھ نہیں کیا, کیونکہ شاید میں پہلے کبھی تھر نہیں آیا تھا, اور میں کبھی وہاں کے کسی مقامی ہندو سے ملا, ہندو کو نہیں دیکھا تھا. ہائے اس زود پشیما کا پشیما ہونا. پولیس نے 295A بالکل بنتا ہے اور 298 کے تحت مقدمہ درج کر لیا ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میڈیا کے سامنے ان سے معافی منگوائی گئی ہے, تو بیسیکلی پولیس نے وہ کارڈ چھیڑنے کی کوشش کی پبلک, یار معافی تو مانگ رہے ہیں, پلیز چھوڑ دو. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کو سزا نہیں ملی تو پھر یہ واقعات یہ دس از بگننگ. اچھا یہ ہے, کہا جا رہا ہے کہ یہ ڈرائیور ہیں تھر کول پروجیکٹ کی مائننگ کمپنی ہے, یہ جنہوں نے تھپڑ کھائے بیچارے نے, جنہوں نے تھپڑ مارا ہے, تھپڑ مارا ہے, مکیش بھیل کی بات نہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں. یہ جو جنہوں نے ہیوملیٹ کیا ہے وہ ڈرائیور ہیں. نہیں بھائی, وہ شکل سے وہ بہترین بہترین گاڑی سے اتر کے تھپڑ میں ان کا ویسے یہ مقامی نہیں ہے, میرے خیال رحیم یار خان کا کہا جا رہا ہے, یہ رحیم یار خان کے ہیں. اچھا اب اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو کہ اگر آپ اس کو ریورس کر لیں, جیسے آپ نے بھی بات کیا نا یار معاف کرو, اور کہ اگر معافی مانگ لی یار اب چھوڑ دو, اس کو اگر آپ ریورس کریں کوئی معافی ملتی کسی کو نہیں. انڈیا میں ہوتے تو نہیں, انڈیا نہیں, اچھا وہ ایک الگ پہلو ہے. انڈیا میں ہوتے تو یہ ہیرو ہوتے, ٹھیک ہے, وہ جو جتنے سارے بکس اور یہ سنگھی ہوتے, اور جو مکیش بھیل ہے اس کی جگہ کوئی مسلمان ہوتا. لیکن یہاں پر بھی اگر دیکھیں کہ اگر یہ الٹا ہوا ہوتا, ویسے کبھی ایسا ہو نہیں سکتا, وہ ایک الگ بات ہے. اگر الٹا ہوا ہوتا, مطلب مکیش نے تھپڑ مارا ہوتا, اگر ایسی باتیں کی ہوتی تو ابھی مکیش کہاں ہوتا. ہندوؤں کی اتنی جرت, وہی یہ نہیں ہو سکتا. لیکن ہیونگ سیڈ آل آف دیٹ, جب یہ ویڈیو آیا تو بہت افسوس ہوئے, اور بہت لوگوں کو ابھی تک لوگوں کو پورے کیس کی اپڈیٹ نہیں ہے. مجھے اچھی بات یہ لگی, اریسٹ نہیں ہوا, شکر ہے کہ گرفتار یہ اریسٹ ہو. اور مجھے اچھی بات یہ لگی ہے کہ سوشل میڈیا کو دیکھیں, اور پریزیڈنٹ جو نوٹس لیا گیا ہے یہی ہونا چاہیے, ایسا ہی ہونا چاہیے, اور اسی کیوں ہم ترسے ہوئے ہیں. بالکل, اور یہی ہماری طاقت بن سکتی ہے. اسی طرح کا جو ایٹیچیوڈ ہے
اور پھر ہم سینہ ٹھوک کے کہہ سکتے ہیں سرحد پار کے بھائی صاحب کہ سر یہ دیکھیں. یہ دیکھیے. اچھا اس کو بڑی وہ جب آئی تھی نا پہلے تو اس کو بڑی وہ جتنی بھی ویب سائٹس ہیں وہاں پر کیا تھا. گرفتار ہونے کی خبر مجھے نہیں پتا کہ کتنوں نے چلائی. نہیں چلائی, لیکن دیکھ لیں گے, لیکن ہم شو چلائی. ہاں تو آج کے لیے اتنا ہی. دعا کیجئے کل کوئی اچھی خبر بھی ہم آپ تک پہنچانے کے قابل ہو سکیں. تب تک خدا حافظ.